الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آنکھوں کو نور دل کو سرور ملتا ہے سبحان اللہ آنکھوں کو نور دل کو سرور ملتا ہے قرآن پڑھنے سے رب غفور ملتا ہے حرف حرف ہے اس کا نجات بشر کا ضامن حرف حرف ہے اس کا نجات بشر کا ضامن نظام زیست بندگی کا شعور ملتا ہے اسی کے ذہن میں جلوہ فگن ہو فہم قرآن اسی کے ذہن میں جلوہ فگن ہو فہم قرآن جس کی ہر سوچ میں عشق حضور ملتا ہے ورق ورق پہ یہاں بکھرا ہے ایک لطف جدید سطر سطر میں اور بین السطور ملتا ہے ذوق بیدار کو کہتے سنا کہ اے آصف وقف وقف پہ یہاں جلوہ طور ملتا ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و اعظم شانہ و جل ذکرہ و اعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان مبارک کے عشرہ مغفرت میں ہم سب کو اجتماع جمعۃ المبارک میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات قسط نمبر 14. سبحان اللہ. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید کتاب ہدایت ہے اور اس کے ہر لفظ کیا ہر حرف میں روشنی ہے، لیکن قرآن مجید برہان رشید کو اسلوب سے ہٹا کر سیاق و سباق سے آیات کو پھیر کر ترجمے میں غلطی کرنا یا مفہوم کے اندر غلطی کرنا
یہ ہر دور میں وارداتیوں کا کام رہا ہے اور دور صحابہ میں صحابہ کے مقابلے بھی کچھ لوگ ایسے کھڑے ہو گئے کہ جنہوں نے صحابہ کرام علیہ رضوان کے نظریات پر قرآن پڑھ کے تنقید شروع کر دی اور قرآن مجید برہان رشید کو اپنی خواہش کے مطابق پیش کر رہے تھے۔ اس سلسلہ میں ہم نے کافی سال پہلے موضوعات کا یہ سلسلہ شروع کیا اور اس سے پہلے اس مسجد میں اس ممبر پر 13 اقساط بیان ہو چکی ہیں، سبحان اللہ، اور جن میں کتابی شکل میں بھی ایک جلد میں موجود ہیں۔ اور اس سلسلہ کا یہ فائدہ ہے کہ دور دور تک بہت سے لوگوں کی الجھنیں دور ہوئی ہیں کہ جو آیات پڑھ کے آج کے وارداتی اپنا غلط مطلب نکالتے تھے، ہم نے ان کی واردات کو روکنے کے لیے آیات کی وضاحت خود آیات سے کی، آیات کے پس منظر سے کی، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کی، جس کے نتیجے میں بہت سے لوگوں کا ایمان محفوظ ہوا ہے اور بہت سے لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچا ہے۔ قرآن ہدایت ہے، قرآن روشنی ہے، قرآن اجالا ہے، قرآن خوشبو ہے، قرآن تجلی ہے، اور قرآن کتاب زندگی ہے، قرآن کتاب بندگی ہے، لیکن یدل بھی کثیرہ و یہدی بھی کثیرہ کا انداز موجود ہے۔ اس پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان وہ پہلے میں پیش کر چکا ہوں جو ابن کثیر میں ہے کہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مجھے اپنی امت پر قرآن کا خطرہ ہے۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے پوچھا، خطرہ کیسے ہے؟ فرمایا، یتعلمہ المنافقون فیجادلون بالمؤمنین، میرا قرآن منافق بھی پڑھ جائیں گے، خطرہ ہے اگر منافق پڑھ گئے تو میرے غلاموں سے جھگڑا کریں گے۔ تو منافق کا قرآن پڑھ جانا اس کا خدشہ تھا کہ مومن پڑھے گا تو اسے روشنی ملے گی، منافق پڑھے گا تو وہ پھر پڑھ کے مومنوں سے ٹکرائے گا، جس کا رزلٹ آج ہمارے ماحول میں موجود ہے۔ اسی بنیاد پر ابو داؤد شریف میں شاشتہ کی جو اہم کتاب سنن ابی داؤد ہے، اس میں حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول موجود ہے، تبلیغ دین کے لحاظ سے، تفسیر قرآن کے لحاظ سے حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت بڑا نام ہے، اور یہی وہ صحابی ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور خاص یمن کی طرف بھیجتے وقت نصیحتیں کی۔ وہ حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے میں لوگوں کے سامنے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کہا، ان من ورائکم فتنہ یکثر فیہا المال، فرمایا تمہارے بعد ایک فتنہ آنے والا ہے، تمہارے بعد ایک فتنہ آنے والا ہے، تو سامنے بیٹھے ہوئے یا کچھ صحابہ تھے کچھ تابعین تھے، تمہارے بعد فتنہ آنے والا ہے، وہ فتنہ کیسا ہے؟ فرمانے لگے، یکثر فیہا المال، ایک فتنہ نہیں کئی فتنے ہیں، اور ان فتنوں میں سے ایک فتنہ کیا ہے کہ مال زیادہ ہو جائے گا۔ جس دولت کے خواب ہم دیکھتے ہیں، حضرت معاذ بن جبل کہہ رہے تھے سامنے بیٹھنے والوں کو کہ تمہارے بعد ایک فتنہ آ رہا ہے اور فتنے کے اندر مال زیادہ ہو جائے گا، مال محدود ہو اس کے مفاسد تھوڑے ہوتے ہیں، جتنا بڑھتا جاتا ہے پھر آزمائشیں زیادہ ہوتی ہیں، اس کے فتنے زیادہ ہوتے ہیں۔ تو صحابہ نے بھوکیں کاٹی تھیں، جہاد کیا تھا، تو کہا اب فتنہ آنے والا ہے کہ بعد میں مال کی کثرت ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ عجیب لفظ بولے، وَيُفْتَحُ فِيهَا الْقُرْآنُ، بعد میں فتنہ آئے گا کہ قرآن کا علم زیادہ ہو جائے گا، يُفْتَحُ فِيهَا الْقُرْآنُ، قرآن پھیلا دیا جائے گا، قرآن عام کر دیا جائے گا، قرآن کی نشر و اشاعت بہت زیادہ ہو جائے گی، تمہارے بعد فتنہ آنے والا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اس فتنے کی وضاحت کس سے کرتے ہیں؟ یفتح فیہ القرآن، کہ اس کے اندر قرآن کو کھول دیا جائے گا۔ محدثین شارحین کہتے ہیں کہ ہوا کنایا عن شیوع القرآن، کہ قرآن کا شائع ہونا، قرآن کا عام پڑھا جانا، فتح قرآن اس سے کنایا ہے۔ یفتح فیہ القرآن لغوی معنی، اس میں قرآن کھول دیا جائے گا، بند قرآن کھول دیا جائے گا، قرآن کی تعلیم عام ہو جائے گی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم تو تڑپتے ہیں کہ تعلیم قرآن عام ہو، اور یہاں پر حضرت معاذ بن جبل کا لہجہ عجیب ہے، کہتے ہیں کہ بعد میں فتنہ آ رہا ہے، مال زیادہ ہو جائے گا اور قرآن کی تعلیم عام ہو جائے گی۔ حتی یأخذہ المؤمن والمنافق، اب اس کی وضاحت کرتے ہیں کہ عام ہونے کا مطلب کیا ہے۔ فرمایا اتنی عام ہو جائے گی کہ منافق بھی پڑ جائے گا۔ عام ہونے سے مراد مومنوں میں عام ہونا تو مطلوب ہے کہ سارے مومنوں کو آتا ہو۔ حتی یأخذہ المؤمن والمنافق، یہاں تک کہ مومن کو بھی آئے گا اور منافق کو بھی آئے گا، مومن بھی قرآن پڑھے گا اور منافق بھی پڑھے گا۔ والرجل والمرأة، مرد بھی پڑھے گا عورت بھی پڑھے گی۔ والصغیر والکبیر، چھوٹا بھی پڑھے گا بڑا بھی پڑھے گا۔ والعبد والحر، آزاد بھی پڑھے گا غلام بھی پڑھے گا۔ اب یہ فتح قرآن کی انہوں نے وضاحت کی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور لوگوں کو مستقبل کے فتنوں پر مطلع کر رہے ہیں، اور ان فتنوں پر مطلع کرتے ہوئے انہوں نے اس میں کہا کہ مال زیادہ ہو جائے گا، اور مال کے علاوہ کیا ہوگا کہ یفتح القرآن، قرآن کھول دیا جائے گا، تعلیم قرآن عام ہو جائے گی۔ اب ہم اپنی طرف سے اس کا مطلب بیان کرتے تو شاید اس پہ شک بھی ہوتا، انہوں نے خود جو مطلب بیان کر دیا کہ کھول دیا جائے گا، مطلب کیا ہے کہ مومن بھی پڑھ جائے گا منافق بھی پڑھ جائے گا، تو تعلیم پھر عام ہوئی، بڑا بھی پڑھ جائے گا چھوٹا بھی پڑھ جائے گا، مرد بھی پڑھ جائے گا عورت بھی پڑھ جائے گا، غلام بھی پڑھ جائے گا آزاد بھی پڑھ جائے گا، قرآن کا علم عام ہو جائے گا۔ یہ ایک فتنے کے طور پر اس کو بیان کر رہے تھے۔ جس وقت حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو محض صحابی نہیں، جن کی شان یہ ہے کہ جب یمن میں گئے تھے تو ہمارے نبی علیہ السلام نے پوچھا تھا بما تقدی یا معاذ، معاذ فیصلہ کیسے کرو گے؟ تو کہا اقدی بکتاب اللہ، رب کا قرآن پڑھوں گا تو فیصلہ کر دوں گا۔ ان لم تجد فی کتاب اللہ، اگر کتاب اللہ میں نہیں پاؤ گے تو پھر کہا اقدی بسنت رسول ہی صلی اللہ علیہ وسلم، سنت پڑھوں گا تو فیصلہ کر دوں گا۔ ان لم تجد فی سنت رسول ہی، اگر سنت رسول میں بھی نہ پاؤ تو پھر کیا کرو گے؟ تو انہوں نے کہا اج تاہد براجی، رائے میری ہوگی، سوچ میری ہوگی، تو میں قرآن و سنت کی تعلیمات کے زیر سایہ بیٹھ کے اجتہاد کروں گا اور لوگوں کو مسئلہ بتا دوں گا۔ یہ نہیں کہا کہ قرآن و سنت کے بعد اب میں تو پھر کچھ کر ہی نہیں سکتا، نہیں، کہا اج تاہد براجی، میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی سوچ پر، ان کی رائے پر اتنا اعتماد تھا کہ سرکار نے یہ نہیں فرمایا تم کون ہوتے ہو رب رسول کے بعد اپنی رائے بتانے والے، بلکہ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا الحمدللہ الذی وفق رسول رسول اللہ بما یرتضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ساری تعریفیں اس خدا کی ہیں جس نے میرے گورنر کو وہ بات کہنے کی توفیق دی ہے جسے سن کے رب کا نبی خوش ہو گیا ہے۔ تو ان کی رائے پر تو مور سرکار نے لگا دی کہ جب مسئلہ نیا ہوگا میں اپنی رائے سے بیان کروں گا، اور یمن والوں پر لازم ہوا کہ جو رائے سے یہ بیان کریں گے تم نے اسے دین سمجھنا ہے اور اس پہ عمل کرنا ہے۔ وہ حضرت معاذ بن جبل جو نبی علیہ السلام کی اتنے تربیت یافتہ ہیں، وہ کہتے ہیں فتنہ آئے گا کہ قرآن کھول دیا جائے گا، اور قرآن کھول دینے کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ مومن بھی پڑھ جائے گا اور منافق بھی پڑھ جائے گا۔ اب یہ تو تقاضا ہے شریعت مطہرہ کا کہ قرآن ہر بندے کو آئے اور قرآن کی تعلیم ہر کسی کے پاس ہو،
چونکہ دوسرے مقام پر اسے مومن کے دل کی بہار کہا گیا اور اسے رونق دل کی کہا گیا، اور فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لا تجعلوا بیوتکم مقابر، اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ مطلب کیا ہے؟ فرمایا گھر میں قرآن پڑھا کرو، قرآن پڑھو گے تو پھر گھر قبر نہیں ہے، اور اگر قرآن نہیں پڑھو گے تو پھر وہ جیتے جاگتے کی قبر بن جائے گی۔ تو قرآن پڑھنے سے انسان کو رونق ملتی ہے، اور دوسری طرف یہاں تک واضح کر دیا ان الذی لیس فی جوفی شیء من القرآن کالبیت الخرب، کہ جس کے دل میں کچھ بھی قرآن نہیں وہ تو کھنڈر بستی ہے، ویران دل ہے، اجڑا ہوا ہے، اسے تو کچھ میسر ہی نہیں ہے۔ اس قرآن سے انسان کی شان ہے، قرآن سے اسے علم ملتا ہے، اور اس میں اتنا علم ہے کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کتاب کا تذکرہ رب ذوالجلال نے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کیا، اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا ما سالو کتاب احمد بین الکتب کا ویاء فی لبن کلما مخت اخرجت زبدۃ، اے میرے کلیم سنو، جو اپنے حبیب کو میں کتاب دوں گا وہ ایسی کتاب ہے جو برتن کی طرح ہے، برتن کیسا؟ جو دودھ سے بھرا ہوا ہو۔ کیسا دودھ؟ فرمایا جس سے جتنی بار بھی مکھن نکالو گے پھر بھی لسی نہیں بنے گا، پھر بھی دودھ ہی رہے گا۔ یہ اس کی شان ہے۔ سارے مکھن کھاتے گئے، صحابہ نے سہروں کے کھایا، تابعین نے کھایا، سب کھاتے گئے، ہمارے حصے کا اب بھی باقی ہے، یعنی جو بھی پڑھے گا اس کو مکھن ملے گا۔ یہ خیر، یہ کتاب زندگی، یہ کتاب انقلاب، مطلوب ہے کہ یہ سب کو آئے، اور کچھ نہ کچھ تو ضرور آئے، ورنہ اس انسان کا دل کھنڈر ہے جس کے دل کے اندر قرآن موجود نہیں ہے۔ تو پھر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو فتنے کے طور پہ کیوں پیش کر رہے ہیں، حالانکہ وہ خود مبلغ قرآن ہیں، خود ساری زندگی قرآن پڑھاتے رہے ہیں، خود ان کا سوز تھا کہ ہر ایک کو آنا چاہیے، خود ان کی تڑپ تھی کہ سب تک اسے پہنچانا چاہیے، لیکن اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے بعد فتنہ آ رہا ہے، اس میں مال بھی زیادہ ہو جائے گا اور علم قرآن بھی زیادہ ہو جائے گا۔ اس کا ایک خاص پس منظر تھا جس کے پیش نظر ہم نے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات کا یہ سلسلہ شروع کیا کہ قرآن مجید برہان رشید ایک قبر کرم ہے، اس سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے، گھی کا استعمال بڑا مفید ہے، لیکن جس کا نظام انہضام خراب ہو اس کو گھی کی نالی راس نہیں آتی، قصور گھی کا نہیں، قصور تو اس کے مزاج کا ہے۔ تو اس بنیاد پر جب پھیلایا جائے گا کہ جس میں قوت برداشت نہیں ہے، جس کا اندر مرا ہوا ہے، جس کے اندر صلاحیت ایسی نہیں کہ وہ اس کو سمجھ کے اس کا حق لوگوں کے سامنے بیان کرے، اس کے ہاتھ میں بطور تلوار ہے اور اسے یہ پتہ نہیں کہ مارنی کس کو ہے، اس بنیاد پر آگے فتنہ ہوگا، آگے فساد ہوگا کہ کون سی آیت کس کے بارے میں پڑھنی ہے، کون سا حکم کس کے بارے میں بیان کرنا ہے۔ تو چونکہ یہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے سرکار کی بھی تعلیمات موجود تھی، تو انہوں نے اس سلسلے کی تقریر کر دی جو صحابہ نے تابعین نے روایت کی، اور بات ہم تک پہنچی اور ابو داؤد شریف میں موجود ہے۔ اس میں ایک تو اشارہ شروع سے انہوں نے دے دیا کہ ایسی صورتحال ہے کہ میں جس کا ذکر کر رہا ہوں کہ فتنہ آئے گا کہ منافق پڑ جائیں گے، قرآن کچھ منافق بھی پڑھ جائیں گے تو پھر چپ نہیں کریں گے، درس دیں گے، وہ بھی اس کی تبلیغ کریں گے، ہے منافق تو پھر منافقت پر جب بارش قرآن کی ہو تو وہاں خوشبو نہیں آ سکتی، وہاں امن نہیں ہوتا، وہاں سرور نہیں ہوتا، وہاں فتور ہوتا ہے، جو فتور ہوگا تو فتنہ ہوگا۔ اس بنیاد پر ایک تو فتنے کی طرف اشارہ کر دیا، دوسرے نمبر پر کہنے لگے فیوش قائل ان یقولا مال الناس لا یتبعونی، کچھ لوگ قرآن پڑھ کے اپنی خواہش کو واردات کر کے قرآن سے ثابت کریں گے، تو پھر لوگوں کا انتظار کریں گے کہ لوگ میرا کلمہ پڑھیں، جو میں کہہ رہا ہوں لوگ اس کو مانیں،
جو میری سوچ ہے لوگ اس کے پیروکار بن جائیں۔ میرے محبوب علیہ السلام کے عظیم صحابی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مال الناس لا یتبعونی وقد قرأت القرآن، ایسے بھی مبلغ آئیں گے کہ وہ تعجب کریں گے، لوگ میرے پیچھے کیوں نہیں چل رہے حالانکہ میں تو قرآن پڑھ رہا ہوں، حالانکہ میں تو قرآن پڑھ رہا ہوں، میں نے تو قرآن پڑھا ہے، لوگ میرے پیچھے کیوں نہیں چلتے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، جس وقت وہ اس حوث میں کہ لوگ مجھے قبلہ بنائیں، لوگ مجھے قائد بنائیں، لوگ میرے پیچھے چلیں، میں قرآن پڑھتا ہوں، لوگ پیچھے چل ہی نہیں رہے، تو حضرت معاذ کہتے ہیں اس کی یہ سوچ ہوگی، ما ہم بمتبعی حتی ابتدع لہم غیرہ، کہ جو قرآن ہے یہ پڑھنے سے تو پیچھے آتے نہیں، تو پھر میں اپنے طور پر کچھ گھڑ کے ان کے سامنے پیش کر دوں۔ اگرچہ آیات بدل نہیں سکتا، اگرچہ ظاہری ترجمہ بدلنے میں بھی جلدی چوری پکڑی جائے گی، تو پھر یہ وارداتیے جن کی نشاندہی حضرت معاذ بن جبل نے کی کہ لوگوں کو اپنے پیچھے لگانے کے لیے پھر قرآن مجید کے مفہوم اپنے طرف سے گھڑتے ہیں، لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اپنے گھڑے ہوئے میں لوگوں کو پھیرنے کے لیے ایسی چیزیں مکس کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں میں اثر ہو ان کی اس بات کا، اور لوگ ان کی طرف قائل ہو جائیں، ان کے فرقے کے لوگ بڑھ جائیں، ان کی مسجدوں کے نمازی زیادہ ہو، ان کے جلسے میں لوگ زیادہ آ جائیں، وہ اپنی طرف سے وہ گھڑا ہوا مضمون اور گھڑا ہوا فلسفہ وہ لوگوں کے سامنے پیش کریں گے۔ تو حضرت معاذ بن جبل نے کہا، فَإِيَّاكُمْ وَمَبْتَدَى، اے میری تقریر سننے والے صحابہ اور تابعین، یہ بات آگے بھی پہنچانا کہ جب اس قسم کے وارداتیے پیدا ہوں گے، میں ان کے لحاظ سے پیش کر رہا ہوں کہ کمینی سوچوں تک جب یہ قرآن کا علم جائے گا تو وہ اس کے بعد چونکہ گرامر آتی ہوگی، ان کو مہارت حاصل ہوگی، وہ سیاق و سباق بدل کے لوگوں کے سامنے اپنی حفظ باطن کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کے مضمون کو بدلیں گے، مفہوم کو بدلیں گے۔ تو اس واسطے حضرت معاذ بن جبل کہنے لگے، تمہارے بعد فتنہ ہے، اس فتنے کے اندر جہاں مال کا فتنہ ہے وہاں قرآن کا بھی فتنہ ہے، اور قرآن کے فتنے میں کا مرد بھی پڑ جائیں گے، عورتیں بھی پڑ جائیں گی، چھوٹے بھی بڑے بھی، یعنی جس میں ہاضمہ نہیں وہ بھی، جس کے اندر ہاضمہ ہے وہ بھی، جو برداشت کر سکتا ہے جو وہ بھی، جو نہیں کر سکتا وہ بھی، جس کو پتا ہے کہ تلوار کسے مارنی ہے وہ بھی، اور جسے نہیں پتا کہ کہاں چلانی ہے وہ بھی۔ اور جب یہ پڑھ جائیں گے تو گلی گلی پہ فتوے، بات بات پہ جھگڑے، اور اس طرح آگے سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے جلسے میں آنے والوں، میری بات سننے والوں، میں تمہیں بتا رہا ہوں، ایسے لوگوں کی طرف مت جانا، ایسے لوگوں کا درس قرآن مت سننا، ایسے لوگوں کی تبلیغ دین میں مت بیٹھنا، ان کی تفسیر اور ان کے ترجمے کی طرف متوجہ نہ ہونا، اس واسطے کہ اس قرآن کے ذریعے سے کچھ لوگ اپنی باطنی خواہش کو عوام پر مسلط کرنا چاہیں گے، اور ہم صحابہ نے جو سرکار سے سیکھا ہے ہمارے سامنے ان کا پتہ بتا دیا گیا ہے، ہم اگلی نسلوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جہاں بھی قرآن کھول کے کوئی بیٹھا ہو وہاں اطمینان سے نہ بیٹھ جاؤ، کہ اپنا دل کھولو کہ جو برسانا ہے، جیسا بھی ہونا ہے، جو کرنا ہے کر لو، نہیں، پہلے چیک کرو کہ قرآن جس زبان سے نکل رہا ہے اس کی چھت کس عقیدے کی پڑی ہوئی ہے، اور بارش کہاں سے آ رہی ہے، اور تعلق کس کے ساتھ ہے۔ اس واسطے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اور دیگر صحابہ کرام علیہ رضوان نے قرآن کے مضمون کے لحاظ سے اور خود زبان رسالت نے جو فرمایا تھا کہ مجھے خطرہ ہے، ان چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے ماحول کی آج تلاشی لیتے ہیں، چھان بین کرتے ہیں، ہمیں بارہا ایسے وارداتیے ملتے ہیں، مرد بھی ہیں، کچھ عورتیں بھی ہیں، ٹی وی پر، ریڈیو پر اور مختلف محاذوں پر، ایسے ایسے یعنی ان کے پاس ہتھکنڈے ہیں، جس کی وجہ سے وہ خطرہ جو حضرت معاذ بن جبل نے محسوس کیا واضح طور پر وہ حالات ہمیں نظر آتے ہیں۔ اس واسطے ہم نے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات کا یہ اہم سلسلہ شروع کیا تاکہ جن آیات کے مفہوم کو بگاڑا جا رہا ہے ان آیات کے مفہوم کو واضح کیا جائے۔ ایک بھی بگڑے ہوئے انسان کا یقین اگر ہمارے سمجھانے سے بچ جائے گا، تم بتاؤ گے وہ محفوظ ہو جائے گا، تو اللہ کے فضل سے دنیا
و معافی ہا کے صدقے سے بڑا ثواب آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ اس سلسلہ میں آج کے اس موضوع کے اندر چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ دعوت حق جماعت المسلمین کا ایک پمفلٹ ہے اور اس طرح کے ان کے کئی پمفلٹ ہیں جس میں انہوں نے قرآن کی آیات پڑھ کے واردات کی ہوئی ہے، اور ہمارے سادہ سادہ لوگ اسے دین سمجھ کے، دعوت سمجھ کے، قرآن سمجھ کے سنتے ہیں، پھر تقسیم کرتے ہیں، رکن بنتے ہیں کہ بڑے اللہ والے ہیں، قرآن کی بات کرتے ہیں، اور یوں منسلک ہو کر اپنی دین دنیا کو خراب کر لیتے ہیں۔ اس بنیاد پر ان کا جو سب سے اہم بنیادی نعرہ ہے اس پر صرف ہم بحث کرتے ہیں، باقی معاملات جو ہیں وہ تو بڑے خطرناک ہیں اندر کے، لیکن جو ہر ایک کو بتاتے ہیں، ہر جگہ اشتہار چھاپتے ہیں، ہر کتاب ان کی جو ہے اس کے سر ورق جو ہے اس کے لکھا ہوا ہے، وہ نعرہ ان کا کیا ہے؟ ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تعالی، اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ یہ جماعت المسلمین جو کراچی سے چلی ہوئی ہے ان کا نعرہ ہے پہلا، ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ ہمارا امام صرف ایک، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرقہ وارانہ امام نہیں۔ ہمارا دین صرف ایک، یعنی اللہ کا پسند کردہ دین اسلام، فرقہ وارانہ مذہب نہیں۔ ہمارا نام صرف ایک، یعنی اللہ کا رکھا ہوا نام مسلمین، فرقہ وارانہ نام نہیں۔ اس طرح کر کے انہوں نے اپنی دعوت کا جال پھیلایا ہوا ہے اور اس کی کتابچے لکھے ہوئے ہیں۔ اب یہاں پر سب سے پہلا نعرہ، ہمارا حاکم صرف ایک، یعنی اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے سوا کچھ نہیں۔ اب یہ نعرہ جو ہے اس کو سامنے رکھو اور ادھر قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کرو تو یہ نعرہ ہی قرآن سے متصادم نعرہ ہے۔ حاکم ہونا اور ہے، اللہ ہونا اور ہے۔ حاکم کا مطلب اور ہے، اللہ کا مطلب اور ہے۔ میرے رب کے سوا اللہ کوئی نہیں، لیکن میرے رب نے حاکم کئی بنائے ہیں، اللہ اس کے سوا کوئی نہیں لیکن حاکم اس کے سوا ہیں۔ اور قرآن مجید برہان رشید کے اندر اللہ کا یہ فرمان، آیات قرآن میں اس کا تذکرہ موجود ہے، چونکہ ہم نے اس واردات کا جواب صرف قرآن ہی سے دینا ہے، اور قرآن مجید ورنہ احادیث ہزاروں ہیں، اور جواب کا حق بھی بنتا ہے کہ جواب اس سے بھی دیں چونکہ وہ بہت مضبوط دلیل ہے، لیکن جب پہلی دلیل ہماری جو ترتیب بتائی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ دلیل قرآن ہے، تو قرآن مجید برہان رشید سے اس مسئلے کو بیان کرتے ہوئے ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں کہ حاکم کون کون ہے۔ رب ذوالجلال کا پانچویں پارے میں یہ ارشاد ہے، خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے میرے نبی علیہ السلام کی شان کو بیان کرتے ہوئے، یہ سورہ نساء ہے، اس کے اندر آیت نمبر 65 ہے، رب ذوالجلال فرماتا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک۔ محبوب مجھے تمہارے رب کی قسم کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک تمہیں اپنا حاکم نہ مان لے۔ حتی یحکموک، یہاں تک کہ تمہارے حکم کو تسلیم نہ کرے، تمہیں اپنا حاکم نہ مانے، تمہیں اپنا حاکم نہ مانے۔ تو یہ آغاز سے ہی سکھایا گیا کہ رب ذوالجلال نے ہمارے نبی علیہ السلام کو جو شانیں دی ہیں ان میں سے ایک شان یہ ہے کہ حاکم بھی بنایا ہے۔ خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، رب ذوالجلال کی طرف سے حکم کی صلاحیت جو دی گئی اس کو قرآن مجید میں دیکھو تو سورہ اعراف کے اندر آیت نمبر 87 ہے، خالق کائنات جل جلالہ نے اس آیت کے اندر بھی اس چیز کو واضح کیا ہے، اور اعراف کی اس مقام پر رب ذوالجلال کا فرمان
اس چیز کو اس امر کو واضح کر رہا ہے کہ اس نے جو حکم کی صلاحیت دی اپنے بندوں کو اس کا قرآن مجید برہان رشید کے اندر ذکر بھی کیا ہے۔ آیت نمبر 87 کے اندر خالق کائنات ارشاد فرماتا فاصبر حتی یحکم اللہ بیننا، صبر کرو یہاں تک کہ حکم کرے رب ہمارے درمیان۔ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اور رب حاکموں میں سب سے بہتر ہے۔ تو پتہ چلا حاکم اور بھی ہیں لیکن ان میں سے بہتر سب سے اللہ ہے۔ خیر الحاکمین یہ قرآن کی آیت ہے، خیر الحاکمین یہ قرآن کی آیت ہے۔ جیسے خیر الرازقین ہے ایسے خیر الحاکمین بھی ہے۔ تو رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اللہ جو ہے وہ حاکمین میں سے سب سے بڑی شان والا ہے۔ تو خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے جنہیں حکم کی صلاحیت دی گئی ان کو حاکم مانا گیا، حاکم کا لفظ ان پہ بولا گیا، اور ان میں سے رب کو جو ہے وہ خیر کہا گیا، اور دوسرے مقام پر کہا کہ وہ احکم الحاکمین، وہ حاکمین میں سے سب سے احکم ہے۔ جس طرح کہ قرآن مجید کی سورہ 3 میں ہے الیس اللہ باحکم الحاکمین، کیا رب ذوالجلال احکم الحاکمین نہیں ہے؟ یعنی استفہام انکاری ہے، وہ احکم الحاکمین ہے۔ تو قرآن مان رہا ہے حاکم اور بھی ہیں مگر رب ذوالجلال سب سے بڑا حاکم ہے۔ اب جو یہ نعرہ لگائے کہ ہمارا حاکم صرف ایک، تو قرآن کی کتنی آیتوں کا منکر بنتا ہے؟ صرف ایک ہو تو پھر جمع کا لفظ بولے نہیں جا سکتا، پھر اور کسی کے لیے اس کی گنجائش ہوتی نہیں ہے۔ وہ بات ہے لفظ اللہ کے لحاظ سے، وہ ہے اللہ کے لحاظ سے۔ اب جب اللہ کی بات ہوتی ہے تو کیا کہیں کوئی ایسا ہے کہ الہوں میں سے، سچے الہوں میں سے یہ سب سے اچھا ہے، اس کے سوا ہے کوئی نہیں؟ تو ایک ہی ہے۔ اللہ کے لحاظ سے یہ بات ہے، اس کے سوا کوئی اور اللہ ہے ہی نہیں۔ تو یہ کہو کہ ہمارا اللہ صرف ایک ہے، اس کے سوا کوئی اللہ نہیں، ہمارا اللہ صرف ایک ہے، اس کے سوا کوئی اللہ نہیں۔ جہاں تک حاکم کی بات ہے، حاکم رب ذوالجلال ہے اور جسے چاہے اسے بھی حاکم بنا دیتا ہے۔ اصل میں یہ جو کمپنی ہے ان کی جڑیں ایک پہلے مضمون میں نے بیان کیا تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر فتویٰ لگا دیا خارجیوں نے، تقریر کر رہے تھے کوفے میں، تو کسی نے کہا علی تم امیر المومنین بنے ہوئے ہو، ہم تجھے مومن نہیں مانتے، امیر المومنین کیسے مانیں گے؟ بات تو آپ نے فرمایا کیوں، غلطی کیا ہوئی ہے مجھ سے؟ تو اس نے آیت پڑھی ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا ہے اور تم بندوں کا بھی مانتے ہو، تو تم منکر قرآن ہو معاذ اللہ، تو جو منکر قرآن ہو مومن کیسے ہوتا، تو جو مومن نہ امیر المومنین کیسے ہوتا؟ اب یہ جن کے گھر قرآن اترا ان کے سامنے ان کو قرآن سنا کے حکم والی آیت ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا ہے، تو آپ نے کلمۃ حق اريد بها الباطل، آیت سچی ہے تم جھوٹے ہو، آیت بالکل سچی ہے تم جھوٹے ہو، حکم اللہ کا ہے، وہ کسی کو نہ دے تو کسی کے پاس نہیں آتا، لیکن وہ جسے چاہے حاکم بنا دیتا ہے۔ جس طرح ان العزت للہ جمیع، عزت ساری اللہ کی ہے، لیکن کیا کوئی ایسا بھی تم نے دیکھا جو کہے کہ میری نہیں عزت، میرے باپ کی نہیں، میرے استاذ کی نہیں، میرے بھائی کی نہیں، کیونکہ عزت تو اللہ کی ہے، سب کہتے ہیں اللہ کی ہے لیکن جسے چاہے دے دیتا ہے۔ ایسے حکم اللہ کا ہے، تو اس کا مطلب نہیں کہ بندے کے پاس آتا ہی نہیں، نہیں دیتا وہ ہے اور بندے کو مل بھی جاتا ہے۔ جیسے قرآن میں دوسری جگہ عزت کا بیان کر دیا للہ العزت وللرسول وللمومنین ولکن المنافقین لا یعلمون، عزت اللہ کی بھی ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام کی بھی ہے، مومنوں کو بھی ہے، پتہ نہیں تو منافقوں کو اس بات کا پتہ نہیں ہے۔ تو حکم کے لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا آیت سچی ہے لیکن تم جھوٹے ہو، مطلب غلط لے رہے ہو۔ اب حضرت عبداللہ بن عباس نے ان سے، یہ جو خارجی ٹولہ تھا اس وقت جنہوں نے حکم کا مسئلہ اٹھا لیا،
کہ حاکم صرف اللہ ہے، حاکم صرف اللہ ہے، اس کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے. حضرت علی نے کہا کہ اب تمہاری قسمت کے فیصلے میری تلوار کرے گی. تم قرآن بگاڑنا چاہتے ہو، ہم قرآن پہ پہرا دیں گے، ہمارے گھر میں اترا ہے، ہم اس کا مضمون نہیں بدلنے دیں گے اور تمہیں واردات نہیں کرنے دیں گے. حرورہ بستیا عراق کی، وہاں یہ سارے خارجی اکٹھے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ڈش کر لیا، چلو یہ جو قرآن کو بدل رہے ہیں، حاکم صرف اللہ ہے، ان کی چل کے خبر لیتے ہیں. قافلہ پہنچا، حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا امیر المومنین زہر کا ٹائم ہو گیا ہے، تو ذرا زہر ٹھنڈی کرو، میں ذرا ان کو ٹھنڈا کر رہا ہوں کہ یہ کیوں جھگڑتے کیوں ہیں، غلطی میں ہی نہ مارے جائیں، میں پوچھتا ہوں جا کے، دلیل سے بات کرتا ہوں اور دلیل سمجھاتا ہوں کہ آخر کلمہ گو ہیں اور امیر المومنین کے خلاف آیتیں پڑھ رہے ہیں، تو ان کو تکلیف کیا ہے. نسب الرایہ میں بھی ہے، طبرانی کی موج میں کبیر میں ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جا کے پوچھا، اے نعرہ لگانے والو، کیا ہوا تمہیں اس شخص کے خلاف آ گئے ہو کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی نسبتوں سے مالا مال کیا ہے اور جن کے گھر قرآن اترا ہے؟ تو سارے کہنے لگے کوئی ذاتی جھگڑا ہے ہی نہیں، بس بات تو قرآن کی ہے، یہ منکر قرآن ہے تو ہم ان کو نہیں مانتے. تو آپ نے کہا کیسے منکر قرآن ہے؟ تو کہنے لگے ان الحکم الا للہ، حکم اللہ کا ہے. انہوں نے جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کرنی تھی، تو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر بن عاص اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو فیصلہ کرے مجھے منظور ہے. تو انہوں نے رب والی شان بندوں میں مان لی ہے، حکم تو رب کا ہے اور یہ کہتے ہیں حکم بندوں کا بھی ہے. چونکہ دو صحابہ کو انہوں نے حکم مانا، فیصل مانا، ان کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا، لہذا یہ قرآن چھوڑ بیٹھے. قرآن تو کہتا حکم صرف اللہ کا. تو حضرت عبداللہ بن عباس نے جواب دیا، کیا جواب تھا؟ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا. پڑھی تو آیت ہی جا رہی تھی ان کے سامنے، مگر پڑھنے والوں کی زمین شور تھی، سیم زدہ تھی. اس واسطے قرآن کے نور کا فائدہ نہیں ہو رہا تھا، آپ نے قرآن پڑھ کے ہی ان کا علاج کیا. اب وقت نہیں کہ وہ ساری آیتیں نکالوں، لیکن چونکہ ہمارا شعبہ اسی گروہ سے ہے کہ جو آیات کے ذریعے آپریشن کر دیتے ہیں، تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، دیکھو تم قرآن سارا پڑھو کہ تاکہ تمہیں تفسیر آئے ان الحکم الا للہ کی، کہ حکم اللہ کا ہے. سارے کا کیا مطلب ہے؟ فرما دیکھو، اللہ فرماتا ان خفتم شقاق بینہما فبعثوا حاکما من اہلہ وحاکما من اہلہا، اگر میاں بیوی کا جھگڑا ہو جائے تو پھر کیا کرو؟ فرما ایک حکم مرد کا لے لو، ایک حکم عورت کی طرف سے لے لو، دونوں فیصل بیٹھے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. تو اب ابن عباس نے کہا، او نکمے لوگو، ایک گھر کی بات بڑی ہے یا پوری امت کی بات بڑی ہے؟ ایک گھر کے لیے تو قرآن کہتا ہے دو حاکم مان لو. تو انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کے لیے پوری امت کا مسئلہ تھا، اگر دو مان لیے تو کوئی جرم نہیں کیا، قرآن کے حکم پہ عمل کیا ہے. اب دیکھو نعرہ لگانا تو آسان ہے، ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا، حاکم صرف اللہ ہے، لیکن آگے بات کہاں جا پہنچتی ہے؟ حاکم صرف اللہ ہے. آج کی یہ جاہل جماعت جو ابزا میں خیش جماعت المسلمین کہلاتی ہے اور باقی سب پہ فتوے لگا دیے کہ ہم صرف مسلمان ہیں، باقی تو مسلمان نہیں، چونکہ ان کے اپنے اپنے جدا نام ہیں، یہ اسلام کا لیبل لگا کر حاکم صرف اللہ ہے، یہ نعرہ تھا خارجیوں کا. کس کے مقابلے میں؟ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں، صحابہ کے مقابلے میں اور حضرت عبداللہ بن عباس کے مقابلے میں. انہوں نے آیتیں پڑھ کے سنائیں، پھر کہا کہ جب حالت احرام میں کوئی بندہ شکار کر بیٹھے تو قرآن کہتا ہے وہ مثل دے، مثال کے طور پر خرگوش قتل کیا تو اس کی مثل دے، مثل دے تو پھر چھٹکارا ہوگا، کیونکہ اس نے جرم کیا ہے، حالت احرام میں شکار نہیں کرنا تھا، مثل دے. مثل کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے مثل قیمت کے لحاظ سے، دوسری ہے مثل جسم کے لحاظ سے، صورت کے لحاظ سے. اب قیمت کا فیصلہ کون کرے گا کہ شکار کیا تو کتنے پیسے دے تو وہ احرام کا جو اس نے جرم کیا ہے وہ کفارہ پورا ہوگا؟ تو رب ذوالجلال نے فرمایا واہی تو بند ہے میرے محبوب پر، اب آگے حج تو قیامت تک لوگوں نے کرنا ہے اور غلطیاں ہونی ہیں، کسی نے کسی چیز کا شکار کرنا ہے، کسی نے کسی کا کرنا ہے،
تو فرمایا ہم قانون بتاتے ہیں، قرآن مجید کہتا ہے یحکم بہ ذو عدل منکم، اللہ نے فرمایا کہ اے مسلمانوں، ہر صدی کے مسلمانوں، ہر زمانے کے مسلمانوں، تم میں سے دو عادل آدمی جو فیصلہ کر دیں وہی میری شریعت ہے. یحکم بہ ذو عدل منکم، تم میں سے دو حاکم بن جائیں، دو بندے حاکم بن جائیں، وہ اس کا حکم دے، فیصلہ کرے. تو ابن عباس نے کہا ان الحکم الا للہ کا ورد کرنے والوں، قرآن تو سارا پڑھو، آیت تمہیں آتی ہے، مطلب تمہیں نہیں آتا، یہ تم نے غلط سمجھا ہے کہ اگر بندے کا حکم مانے تو شرک ہو جاتا ہے، کہ صرف اللہ حاکم ہے، اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے. انہوں نے کہا روبے دینار کا چار آنے کا خرگوش مر جائے تو دو حاکم قرآن بنا دے. تو کہا امیر المومنین نے کیا غلطی کی ہے، پوری امت کے خون کا مسئلہ تھا، اگر انہوں نے صلح کے لیے حاکم مان لی ہے تو کوئی غلطی نہیں کی. اس بنیاد پر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر سن کے ہزاروں خارجی توبہ کر کے کلمہ پڑھ کے پھر اسلام میں داخل ہو گئے. یعنی کلمہ یہ پہلے بھی پڑھتے تھے، لیکن خارجیت کا ٹولہ، رافضیت کا ٹولہ، ان کی جو حیثیت ہے، پھر وہ اہل سنت بن گئے اور پھر واپس لوٹ کے آ گئے اور پھر اس مذہب پہ آ گئے کہ حاکم رب بھی ہے اور رب جسے چاہے اسے حاکم بنا دیتا ہے. اب دیکھو یہ ٹولہ آج اعلان کر رہا ہے ہمارا حاکم صرف ہے اور وہ اللہ اور اس کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے، جبکہ قرآن مجید برہان رشید ہمیں بتا رہا ہے، ایک نہیں درجن سے زائد آیات اس بات کی وضاحت کرتی ہیں کہ رب ذوالجلال خود بھی حکم کرتا ہے اور حکم کے لیے اس نے نبیوں کو بھیجا ہے اور حکم آگے وہ امتیوں کو بھی چلتا ہے. چونکہ رب ذوالجلال کیا فرماتا، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اطاعت کرو رب کی اور اطاعت کرو رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور تیسرے نمبر پر اولی الامر منکم، جو تم میں سے اولی الامر ہے اس کی بھی اطاعت کرو، اس کی بھی اطاعت کرو. اب جس کی اطاعت کی جائے اس کا حکم مانا جاتا ہے، اس کو حاکم مانا جاتا ہے. اب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جو یمن میں بھیجے تھے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، انہوں نے کیا کرنا تھا، وہاں حکم چلانا تھا، فیصلے بتانے تھے، یمن والوں نے ماننے تھے، اور ایسے جن جن کو بھیجا ہے سب کا حکم مانا گیا ہے. اور اگر رب کے سوا کسی کو حاکم ماننا ہی ناجائز ہو، شرک ہو، پھر تو پہلے دن سے معاذ اللہ اسلام ختم، پھر تو قرآن کے اندر شرک آ گیا. اس واسطے آج کا یہ جاہل طبقہ روز نئی جہالت پھیلانے کے لیے تیار ہے، اور جو دیکھا تھا نگاہ غیب سے میرے نبی علیہ السلام نے کہ قرآن پڑھ کے ٹکرائیں گے میری امت سے، اور قرآن کے ذریعے پھر جہالت پھیلائیں گے، اور قرآن کے ذریعے حضرت معاذ بن جبل نے کہا فتنہ آ رہا ہے آگے قرآن سے کہ لوگ اس کے اندر واردات کریں گے، اس کی صورتحال یہ دیکھو کہ آج یہ چلتا پھرتا طبقہ اور اس طرح کی اور کئی کتنی جماعتیں، لوگ اس طرح کے مقاصد لیے پھرتے ہیں. اور قرآن مجید برہان رشید کی آیات کے اندر واضح طور پر مفہوم میں واردات کرتے نظر آتے ہیں. ترجمے کی غلطیاں انہیں، چونکہ وہ ایک ایسی چوری ہے جو جلدی پکڑی جاتی ہے، اگرچہ وہ بھی ہوتی ہے، لیکن واردات جو مفہوم کے لحاظ سے ہے یہ چوری مشکل ہو جاتی ہے. یہ بالکل مکس کر کے قرآن اور اپنی سوچ ان دونوں کو ڈلیور کر دیتے ہیں، اور سادہ لو انسان اسے سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں. اس بنیاد پر یہ واردات کے جو موضوعات ہیں جن میں واردات کا قلعہ کما کیا گیا ہے انہیں ضرور پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے. دوسرا نعرہ ہے ہمارا امام صرف ایک، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب امام صرف ایک یہ بھی قرآنی سوچ نہیں، قرآن مجید میں تو کئی اماموں کا ذکر ہے، قرآن مجید میں آئمہ کا ذکر ہے، قرآن مجید برہان رشید میں چلو پہلے جو امام ہو گزرے ہیں پہلی امتوں کے، وہ تو اپنی جگہ اس امت کے لحاظ سے، اس امت کے لحاظ سے قرآن مجید برہان رشید نے کئی ائمہ کا تذکرہ کیا ہے. اب یہ سورہ قصص ہے، رب ذوالجلال فرماتا ہے وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، ہم یہ ارادہ کرتے ہیں کہ جو لوگ زمین میں کمزور ہیں ہم ان پہ احسان کریں،
ضعیف لوگوں پہ، کمزوروں پہ ہم احسان کریں، احسان کر کے کیا کر دیں ان کو؟ اللہ فرماتا ہے وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّا، ہم ان کو امام بنا دیں، ہم ان کو أئِمَّا کا لفظ ہے، ہم ان کو امام بنا دیں۔ تو کیا یہ بات جو کی جا رہی ہے، ہمارا امام صرف ایک اور ان کے سوا کوئی امام نہیں، تو پھر رب ذوالجلال تو امامت نبوت سے جدا بیان کر رہا ہے، نبوت کے دروازے کو بند کر دیا ہے اور امامت کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے، اور قرآن اترا ہے اور وعدہ مستقبل کا ہے کہ ہم کیا کر دیں گے، نجعلہم ائمہ، ہم کمزوروں کو ضعیفوں کو امام بنا دیں گے۔ جبکہ سرکار کے بعد نبوت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سرکار کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، تو کسی کو نبوت ملنے کا کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ اور جب کہ رب ذوالجلال سرکار پہ ہی قرآن نازل کر کے فرما رہا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم احسان کر دیں ضعیفوں پر، اور کیا کریں ان کو، وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، ہم ان کو امام بھی بنا دیں، ہم ان کو وارث بھی بنا دیں۔ اگلے جمعے کا وہ موضوع آ رہا ہے، اللہ نبی وارث، وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اس دن وضاحت ہوگی اللہ ہی وارث اور اللہ نبی وارث، دونوں میں سے قرآنی فیصلہ کون سا ہے۔ وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، ہم ان کو وارثین بنا دیں، وارث کی جمع ہے، جن کے غلام وارث ہوں وہ خود کتنے بڑے وارث ہوں گے۔ نَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً، ہم ان کو کیا بنا دیں، أئِمَّة بنا دیں، أئِمَّة امام کی جمع ہے، ہم ان کو امام بنا دیں۔ لہذا جو امامت میرے نبی علیہ السلام کی ہے وہ تو منفرد درجے کی ہے، وہ تو کسی نبی کو بھی نہیں مل سکتی، وہ نبیوں کے بھی امام ہیں۔ مگر بات ہے اس جملے کی کہ جس میں یہ ہے کہ ہمارا امام صرف ایک، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سوا کوئی نہیں ہے۔ امام کا لفظ بولا، یا تو لفظ نبی بولا جائے، لفظ رسول بولا جائے، اس کی معنی اور ہے، اس کی حیثیت اور ہے، اس کی ڈیمانڈ اور تقاضا اور ہے۔ لفظ امام بولا، اصل میں درد چھڑا ہوا تھا امام شافعی سے، درد تھا امام اعظم ابو حنیفہ سے، درد تھا امام مالک اور درد تھا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی سے، ان سب پر چونکہ ان لوگوں نے فتوے لگائے ہوئے ہیں، تو اب ان کی نفی کرنے کے لیے کہتے ہیں امام صرف ایک، تو انہیں پتہ نہیں، میرے محبوب تو محبوب ایسے ہیں جن کی غلامی میں ہزاروں امام نظر آتے ہیں۔ امام، امام کا لفظ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امامت دی، اس کے اندر حضرت صدیق اکبر بھی امام ہے، حضرت فاروق اعظم بھی امام ہے، حضرت عثمان غنی بھی امام ہے، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم، یہ سارے امام ہیں۔ امامت پر انحصار اس طرح کی صورتحال کہ ہمارا امام صرف ایک ہے، اس میں اب آیات قرآن کا جواب کون دے گا؟ رب ذوالجلال نے تو کہا امت میں ائمہ ہوں گے، امام، کئی امام۔ اور پھر اور تو اور رہا، ایک دعا کا ذکر ہے قرآن مجید میں، اور وہ تم سب مانگتے بھی ہو اور سب کا ایمان بھی ہے، تو اس دعا کا پھر مطلب کیا بنتا ہے؟ رب ذوالجلال نے فرمایا اللہ کے بندے کون ہوتے ہیں، ان کی شان بیان کی، راتوں کو نمازیں پڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، شان بیان کی، اور پھر فرمایا وہ ایک دعا بھی مانگتے ہیں، والذین یقولون، وہ جو کہتے ہیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے اللہ ہمیں ہماری بیویوں سے اولادوں سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر دے، آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر دے، اور کیا کر دے، واجعلنا للمتقین اماما، ہمیں متقین کا امام بنا دے، ہمیں متقین کا امام بنا دے، ہمیں متقین کا امام بنا دے۔ اب دیکھو اتنی بھی جہالت ہو سکتی ہے کہ جو سیٹ رب ذوالجلال کہتا مانگو مجھ سے، مانگو، کہو اے اللہ مجھے امام بنا دے، اور امام بھی متقی لوگوں کا بنا دے، واجعلنا للمتقین اماما، ہمیں امام بنا دے، اے اللہ متقی لوگوں کا امام بنا دے۔ اب رب تو فرماتا ہے کہ امامت کا دروازہ بند نہیں ہے، امامت کا دروازہ کھلا ہے،
इमाम बनते रहेंगे, बनते चले जाएंगे, बंद है नबुव्वत का दरवाजा। ये कितनी नाम निहाद जमातुल मुस्लिमीन कितनी जहालत के दलदल में फंसी हुई है। कहते हैं इमाम सिर्फ एक है, कुरान से पूछ ही नहीं रहे कि कुरान इमामत का तसव्वुर क्या दे रहा है। कुरान मजीद बुरहान रशीद ने, अब कोई लफ्ज सिमिलर होता मुतरादफ होता ये मुझसे झगड़ा कर लेते, हमने इमाम बोला तुम खलीफा बोल के वजाहते कर रहे हो, तो हमारा लफ्ज और है तुम्हारा लफ्ज और है। तो मैं खलीफे से वजाहत नहीं कर रहा, मैं तो इमाम ही से वजाहत कर रहा हूं। उन्होंने कहा एक इमाम सिर्फ एक है और कोई इमाम नहीं है। तो कुरान कहता नहीं इमाम तो कई हैं, और कुरान मजीद बुरहान रशीद ने इतनी आयात है, चूंकि इख्तिसार पेश नजर है, रब जुल जलाल फरमाता है मेरे बंदे वो हैं, रहमान के बंदे वो हैं, इबादुर रहमान वो हैं जो ये दुआ मांगते हैं, वजअलना लिल मुत्तकीना इमामा, ऐ अल्लाह तू हमें मुत्तकी लोगों का इमाम बना दे। इस सिलसिला में जो बतौर खास आयात के साथ आयात पेश करके लोग वारदात करते हैं, यही जिन्होंने कहा इमाम हमारा एक है, इनके फिक्र जिन आयात से माखूज है उनके बकौर एक का जिक्र करके फिर उसका की वजाहत करते हुए अपनी बात खत्म करता हूं। 22वें पारे में रब्बे जुल्जलाल का फरमान है, क्यामत के दिन जहन्नमी जब जहन्नम में डाले जाएंगे तो कहेंगे या लैतना अताना अल्लाह व अताना रसूला, काश कि हम अल्लाह की इताअत करते और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते। ये उस दिन उनको अफसोस होगा। वकालू और कहेंगे रब्बना ऐ हमारे रब इन्ना अताना सादतना व कुबराना, हमने अपने सिरदारों की इताअत की, हमने अपने बड़ों की इताअत की, फअदल्लूना सबीला, उन्होंने हमें रस्ते से भटका दिया। हमारा तो जुर्म नहीं है, बड़ों का जुर्म है जिन्होंने हमें भटकाया है। अबाशर के दिन ये जहन्नमी कह रहे होंगे सादताना व कुबराना, हमारे सिरदारों ने हमें गुमराह किया था और बड़ों ने गुमराह किया था। इस आयत पर उस तबके के लोगों ने अपनी तफसीरों में लिखा माजल्ला कि कुछ कहेंगे ऐ अल्लाह हम गुमराह नहीं हुए, हमें इमाम अबू हनीफा ने गुमराह किया था, माजल्ला हम गुमराह वैसे नहीं हुए, हमें तो इमाम शाफी ने गुमराह किया था। यह है वारदात सादाताना व कुबराना, लफ्ज का तर्जमा वो और आगे मफहूम क्या, उम्मत के इमाम वो पेश करके तो बताना चाहते हैं कि तुम हमारी डेढ़ ईंट की मस्जिद में आ जाओ, उम्मत सारी जिस अकीदे पे है वो झूठ बोलती है, उस अकीदे को छोड़ दो। तो माजल्ला ये आयत जिन लोगों के बारे में है उनमें से एक बंदा भी मोमिन और मुस्लिम नहीं होगा। ये कुफार के बारे में है, ये मुशरिकीन के बारे में है। चूंकि यहां पर माकबल पढ़ो तो बात सारी वाजे है, जिक्र क्या इन्नल्लाह लानल काफिरीन, अल्लाह ने लानत की किस पर, काफिरों पर, वअअद्दा लहुम सईरा और उनके लिए दोजख को तैयार किया है। अब बात ही काफिरों की है, ये है अबू जाल का जिक्र कि उसके चेले कहेंगे अल्लाह गुमराह किया हमें अबू जाल ने, गुमराह किया हमें उतबा ने, गुमराह किया हमें शैबा ने। तो कितनी कमीनी सोच है जो आयत को फिट करे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पर, आयत को फिट करे इमाम अहमद रजा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पर। ये था वो खदशा जो मेरे नबी अलैहि सलाम ने कहा कि मुझे कुरान का भी खतरा है, इसे मुनाफिक पढ़ जाएंगे और पढ़ के मेरे गुलामों से झगड़ा करेंगे। अब देखो बात क्लियर है, जिक्र ही सारा कुफार का आ रहा है और वहां पर जिक्र है इन्नल्लाह लानल काफिरीन वअतलम सईरा खालिदीन फी आबादा, हमेशा उसी में रहेंगे, ला यजदून वलिया वला नसीरा, उनका वली भी कोई नहीं उनका नसीर भी कोई नहीं। जिनका वली है उनकी तो बात ही नहीं हो रही, जिनका नसीर है उनकी तो बात ही नहीं हो रही, ये उनकी बात हो रही है जिनका ना कोई वली है और ना ही कोई नसीर है। यौम तुकल्लबु वुजूहुम फिन्नार,
جس دن ان کے چہرے آگ میں پلٹے جائیں گے، یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، کاش کہ ہم رب کی بات مان کے کلمہ پڑھ جاتے، کاش کہ ہم مسلمان ہو جاتے۔ وقالوا، اور کہیں گے، ربنا انا اطعنا سادتنا، اے اللہ ہم بڑے کافروں کی باتیں مانتے رہے، ان کے پیچھے ہی رہے۔ اب دیکھو کلیئر جو ہے کفار کے بارے میں، مشرکین کے بارے میں ایک لفظ بھی گنجائش نہیں دیتا کہ کسی مسلمان کے بارے میں یاد پڑی جائے، اور یہ ناہنجار طبقہ اپنی اعتزالی سوچ جو گھر کے بنائی ہے پوری امت کے مقابلے میں، اس سوچ کو پانی دیتے ہیں اس آیت سے اور اس طرح کے دیگر مضمون پڑھ کے، اور پھر الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، اعتراض ہم پہ کرتے ہیں اور الزام ہمیں دیا جا رہا ہے کہ تم نے امام مان لیے ہیں، جبکہ امام صرف ایک ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم کہتے ہیں ان کی امامت تو منفرد درجے کی ہے، لیکن وہ ایسے امام ہیں جنہوں نے اپنی امت میں ہزاروں امام پیدا فرما دیے ہیں، بنا دیے۔ اس واسطے یہ میں نے آیت پڑھ کے سنا دی، اس کے حوالے بھی میرے پاس ہیں کہ کس کس نے اس آیت کے تحت یہ غلط باتیں لکھی ہیں۔ تم شاید عرف میں ان کو بڑا بڑا مفسر مانتے ہو، تفہیم القرآن ہو یا دوسری باتیں ہوں، یہ آیات پڑھ کے اس کے ذریعے سے امت پر فتوے لگائے گئے، فتوے داغے گئے، اور امت کے مقدس لوگ جن کو رب نے اولو الامر میں شامل کیا ہے اور کہا ہے میری بھی اطاعت کرنی ہے ان کی بھی کرنی ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، تم میں سے جو اولی الامر ہیں بات ان کی بھی ماننی ہے۔ تو ساتھ آتا نہ والے اگر اولی الامر ہیں تو پھر تو آیتیں آپس میں ٹکرا گئی۔ اللہ فرماتا ہے اطاعت میری بھی ہے، میرے رسول کی بھی ہے، اور اولی الامر کی بھی ہے۔ اولی الامر وہ مجتہد ہے جس کو دین کی سمجھ ہے اور قرآن و سننے سے مسئلہ لوگوں کو بتا دیتا ہے۔ اس واسطے اولی الامر کا حکم تو قرآن میں ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، جو تم میں سے اولی الامر ہوں ان کی اطاعت کرو، اطاعت کا جب رب نے حکم دیا تو پھر پتا چلا کہ یہ جو آیت سادتنا و کبرا آنا والی ہے یہ اولو الامر کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ مسلمانوں کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ تو کفار کے سرداروں کے لحاظ سے ہے۔ اور جو اسلام میں پڑ گیا، مجتہد بن گیا، امامت میں پہنچا، اس کی بات کو ماننے کا رب کے قرآن نے حکم دیا ہے، ایک بار نہیں بار بار۔ اللہ فرماتا ہے وَتَّبِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ، اس کے رستے کی پیروی کرو جو میری طرف جھک گیا ہے۔ اس واسطے ان کی اطاعت تو اللہ کی طرف جانے کی بات ہے، رب کا حکم ہے، قرآن کا فیصلہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے ایسے فتنوں سے، اور بالخصوص جو ابھی یہ جماعت المسلمین کی طرز کا جو فتنہ ہے، ہر طرف لٹریچر بانٹ رہے ہیں، اپنی اولادوں کو ایسے تمام رافضیوں خارجیوں سے بچا کے رکھو۔ رمضان المبارک کا مہینہ عروج کی طرف جا رہا ہے، اور مغفرت پر اب آگے جہنم سے آزادی کا عشرہ بھی آنے والا ہے، اور یہ عشرہ اعتکاف کا عشرہ بھی ہے۔ اعتکاف ایک ایسی سعادت ہے جس کی وجہ سے بندہ مسجد میں بیٹھ کر بندگی میں مصروف رہتا ہے تو بہر کے گناہوں سے بچ جاتا ہے، لیکن بہر کی نیکیاں کیے بغیر ہی اس کو ملتی رہتی ہیں۔ مسجد میں جتنے بہر سماجی کام کرتا تھا اور جتنی خدمتوں میں مصروف ہوتا تھا، وہ سارے کا سارا مسجد کے اندر ہی اس کو ثواب ملتا جائے گا۔ 10 دن کا اعتکاف کتنی بڑی سعادت ہے، اس سے اندازہ لگا لیجئے۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا من اعتکف یوما ابتغاء وجہ اللہ، جس نے رب کی رضا کے حصول کے لیے ایک دن کا بھی اعتکاف کر لیا، رب ذوالجلال اس کی اور جہنم میں اتنا فاصلہ بنا دے گا جتنی 3 خندقیں ہوتی ہیں، اور ایک خندق اتنی ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ موجود ہے، اتنا اس کو دور کر دے گا۔ اعتکاف بیٹھنا بھی ہے اور پھر اس کے تقاضے بھی پورے کرنے ہیں کہ اعتکاف جس مقصد کے لیے ہے وہ مقصد حاصل ہو۔ اپنی بات اس دعا پہ ختم کر رہا ہوں، الہی پر اثر میری دعا کر، بجاہ مصطفیٰ خیر الورا کر، خدا بندہ دعا میری یہی ہے میرے ممتاز غازی کو رہا کر۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔